अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 7 अगस्त 2023 और हमारा सफ़र जो है आज एक मोटरवे है 5 नंबर जो कासल या हमबर्ग की तरफ से जब फ्रैंकफर्ट की तरफ आते हैं उसके ऊपर जारी है। आज मौसम भी ठीक अच्छा मौसम है। मोटरवे के ऊपर काफ़ी गाड़ियों का रश भी नज़र आ रहा है। दोपहर का वक्त है, अभी इतना हालांकि नॉर्मल रश होना नहीं चाहिए, लेकिन छुट्टियों की वजह से ज़्यादा गाड़ियाँ रूटीन से हट के वैसे भी हर अगले दिन चढ़ रहा है, गाड़ियाँ ज़्यादा होती जा रही हैं जैसे जैसे दुनिया बढ़ती जा रही है। आज बात करते हैं हम पाकिस्तान के अंदर उन लीडरान की, टीवी एंकर्स की जो कॉलम लिखते हैं अखबारों में। ये लोग या तो बहुत ज़्यादा डरपोक हैं, इतने डरपोक हैं कि उनके सामने अगर किसी के साथ ज़्यादती होती हुई नज़र आ रही हो तो वो उसके ऊपर ज़ुबान नहीं खोल सकते, बोल नहीं सकते। देख लें वज़ीर आज़म के वज़ीर आज़म गुज़र गए, अब तो वो जेल में आजकल। उसके अलावा जो पहले उनसे रहे सदर रहे, जो भी यहाँ रहा, उसने कभी पाकिस्तान में जो ज़्यादती होती है ऐसी कम्युनिटी के साथ जो पाकिस्तान में बसने वाले हर शख्स से ज़्यादा मुल्क की मुहिब वतन है और मुल्क बनाने में उनका बुनियादी किरदार रहा है, मुल्क का नाम दुनिया में रोशन करने में उनका बहुत बड़ा किरदार है। उसके साथ जब ज़्यादती हो तो ये जितने लीडरान हैं, सियासी लीडरान हों, टीवी के एंकर्स हों जिनको दुनिया बड़े शौक़ से सुनती है, या मुख्तलिफ़ अदारों के सरबराहान हों, पुलिस हो, फ़ौज हो, दूसरे जो इस्टेब्लिशमेंट हो, या जिन जिन के हाथ में अल्लाह ताला ने कोई ताकत दी हुई, इतने ज़्यादा डरपोक हैं वो, या वो मजहबी मुनाफरत के शिकार हो चुके हैं। क्योंकि बचपन से लेके पाकिस्तान में जो जवान हुए हैं अब लोग, उनके ज़हनों में, उनके कानों में ऐसी मजहबी मुनाफरत भर दी गई है, या बचपन में उनको ऐसे टीके लगा दिए गए हैं जिनमें कुदरती तौर पे मजहबी मुनाफरत जो है उसका उनसर शामिल कर दिया गया। उनको ज़ुबान खोलते हुए खौफ आता है, डर आता है कि अगर हमने ये कह दिया कि अहमदिया कम्युनिटी जो पाकिस्तान में बस रही है उनके साथ ज़्यादती हो रही है, ये जुल्म है, तो शायद वो जुल्म, वो ज़्यादती हमारी तरफ न मुड़ जाए, या फिर वो ज़ाती तौर पे खुद भी उस मुनाफरत का शिकार हो चुके हैं जो बचपन से उनके सरिश्त में कह लें या उनकी कानों में भरी जा रही है। कोई मस्जिद नहीं पाकिस्तान में ऐसी, कोई ऐसा वो क्या कहते हैं मदरसा नहीं है जहाँ से अहमदिया जमात के ख़िलाफ़ जहर ना उगला जाता हो। शायद उसकी वजह है, या फिर ये है कि उनको आज का जो पैसा कमाना है या मशहूर होने का जो चस्का है वो ज़्यादा अजीज़ है सच्चाई की निस्बत। आप जानते हैं कि एक मुल्क जहाँ पे आपके हाथ में एक रोल दिया गया है, कोई पुलिस का सरबराह हो, फ़ौज का सरबराह हो, या इस्टेब्लिशमेंट हो, या दूसरे अदारे हैं, जब आपके सामने किसी कम्युनिटी के साथ ज़्यादती हो रही हो, जुल्म हो रहा हो, आप किसी भी हैसियत में सरबराह हो और आप खामोश रहें, ज़ुबान ना खोलें और फिर हाथ से ना रोकें, तो आप भी उस जुर्म में बराबर के शरीक हो जाते हैं। फिर उसके बाद अब अगर कम्युनिटी कमज़ोर है, वो खुद उसके सत्तेबाब नहीं कर सकती, ज़ालिमों का हाथ नहीं रोक सकती, तो फिर हमने तारीख़ देखी है, कुरान पाक में भी बेशुमार जगहों पे ये जिक्र हो चुका है, और आम तारीख़ भी आप ये बताती है हर मज़हब। फिर उस जो खुदा ताला जो परवरदिगार है वो मुख्तलिफ़ ज़राए से ऐसी कौमों को मलिया मेट कर देता है। उसके लिए ये जो कुदरती आफात हैं
کیونکہ سب جانتے ہیں کہ ایک پتا بھی نہیں ہلتا خدا کی مرضی یا منشا کے بغیر یا اجازت کے بغیر۔ تو یہ جتنی حادثات ہوتے ہیں یا یہ قدرتی آفات آتی ہیں، سیلاب ہو گیا، یہ جو زلزلے آتے ہیں یہ ہو گئے، یا حادثات بڑے بڑے ہولناک حادثات ہوتے ہیں۔ اب یہ سندھ میں جو ہوا ہے، ٹرین پٹری سے اتری، پتہ نہیں 30-40 افراد وہ ہیں جو حکومت بتا رہی ہے کہ وہ حادثے کا شکار ہو کے فوت ہو گئے ہیں، اور کتنے ہیں وہ جو زخمی ہو چکے ہیں، اور ان کے پیچھے جو کتنی فیملیاں ہیں جو ساری عمر کے لیے وہ اس حادثے کی وجہ سے متاثر رہیں گی۔ اب اس ساری باتوں کو اگر ذہن میں رکھیں تو آپ دیکھیں، ایک تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں موٹر وے کے نظارے، یہ سوچیں یا سمجھیں کہ پاکستان کے اندر کوئی ایک بھی شخص جو نامی گرامی ہو، جس کو لوگ سنتے ہوں یا جانتے ہوں، وہ ایسے معاملات پہ زبان کھولے اور آواز اٹھائے عوام کے سامنے کہ بھئی یہ سر آپ، اس کی مثال میں آپ کے سامنے رکھ، پچھلے 1-2 سالوں سے 3 سالوں سے بہت تیزی آ گئی، مساجد کے مینار گرانا، پھر مساجد کے محراب توڑنا، پھر قبرستانوں میں وفات کے بعد دفن نہ ہونے دینا، یا جو دفن ہو چکے ہیں ان کی قبروں کے اوپر سے کتبے توڑ دینا، اور قرآنی جو آیات ہیں ان کی بے حرمتی کرنا۔ یہ کون سا مذہب سکھاتا ہے؟ کس ملک میں یا کس دنیا کے کس کنارے میں اس کو کوئی مہذب تہذیب والی چیز سمجھی جاتی ہے؟ کوئی ایک بھی ایسی بھی جگہ۔ چند ہفتے پہلے یا چند مہینے پہلے کیا لیں، انگلینڈ میں بسنے والے ایک نامی گرامی احمدی، ان کو سعودی عرب حکومت نے دعوت دی کہ آپ ہمارے جو بادشاہ ہیں ہم حج کے لیے دعوت دیتے ہیں مسلمانوں کو، تو آپ بھی ہمارے مہمان بن کے اس دفعہ حج کریں۔ باوجود اس کے کہ ان کی عمر ایسی تھی، ان کی فیملی کے ساتھ انہوں نے وہ حج کی توفیق پا لی، کیونکہ وہ سعودی حکومت کے تحت وہ جو انتظام ہوتا ہے وہ ان کو یہ سعادت۔ اس کے اوپر آپ دیکھیں پاکستان کے اندر وہ مولوی یا وہ کٹر مولوی جو مذہبی منافرت پھیلانے میں مین کردار ادا کرتے ہیں، انہوں نے کتنا شور ڈالا ہوا کہ یہ دیکھیں جی یہ کہ وہ قادیانی تھا، اس نے حج کر لیا ہے، یہ ہمارے لیے بڑا فکر کا مقام ہے، کوئی اس طرح کی جو باتیں ہیں، یہ اگر آپ سنیں یا دیکھیں تو حیران ہو جاتا ہے انسان کہ ان کی منافرت کس لیول تک پہنچ گئی۔ سعودی عرب وہ ملک ہے جہاں سے 1500 سال قبل اس سرزمین سے اسلام کا آغاز ہوا، اور محبت اور پیار کے ساتھ بہت ساری قوموں کو، بہت سارے لوگوں کو نہ ڈرا دھمکا کے نہیں بلکہ ان کے دل جیت کے ان کو اسلام میں شامل کیا گیا۔ یہ دیکھیں ایئرپورٹ کے اوپر یہ ساتھ ساتھ ایئرپورٹ کا رن وے گزر رہا ہے، ادھر گاڑیاں لاد کے لے جائیں۔ بہرحال بات آگے چلاتے ہیں کہ آج اگر آپ صرف غور کریں گہری نظر سے، انصاف کی نظر سے، کہ ایک ایسی کمیونٹی جو پرامن کمیونٹی ہے، پوری دنیا میں اس کا نام ہے، اس کو رسپیکٹ کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، 200 سے زائد ممالک میں اس کے جو ماننے والے ہیں آج کے امام، ان کا دعویٰ تھا کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جو امام مہدی آنے تھے میں وہی ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی فعلی شہادت سے مجھے کامیاب کرنا ہے دنیا میں، اور وہ آج ہو بھی رہا ہے، یعنی 200 زائد ممالک میں شاخ قائم ہو جانا احمدیت کی، وہ اس کی اللہ تعالیٰ کی فعلی شہادت ہے ساتھ۔ لیکن اس کے خلاف ملک کے اندر آپ کوئی اینکر مشہور و معروف، کوئی بڑا عہدیدار، سب جب یہ زیادتیاں ہوتی ہیں ان کو ان کے گھروں کے سامنے شہید کر دیا جاتا ہے تو کوئی بندہ نہیں بولتا، کوئی کسی قسم کی آواز نہیں اٹھائی جاتی۔ یہ کیا ہے؟ کیا ہو رہا ہے یہ؟ جب یہ ایسا چلتا رہا تو پھر خدا تعالیٰ کی آواز آئے گی، یا خدا تعالیٰ کی طرف سے وہ جو بے آواز لاٹھی ہے جب وہ پڑے گی تو شاید پھر سمجھ لگے گی، اس وقت تک بہت لیٹ ہو چکا ہوگا۔ اب انسان کے ہاتھ میں یہ چیز نہیں ہے،
یہ جتنے لوگ جن کو اللہ نے شہرت دی ہوئی ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ استطاعت دی ہوئی ہے، وہ ملک کے اندر یہ آواز بلند کریں کہ کسی بھی انسان کے ساتھ زیادتی، کسی کا بھی ان کا کاروباروں پہ حملہ، ان کے گھروں پہ حملہ، مساجد کے منار توڑنے، قبروں پہ وہ کتبے توڑنے یا مسجدوں کے محراب توڑنے، یہ کسی بھی مذہب، کسی بھی انسانیت کے کسی بھی کھاتے میں یہ اچھا نہیں سمجھا جاتا. لیکن یہ ہے کہ سب خاموش ہے، کوئی بل بولتا نہیں ہے. ہم یہاں جرمنی اسی وجہ سے آئے ملک چھوڑ کے کہ وہاں یہ زیادہ. اب تو پوری دنیا میں ہم بھی ماشاءاللہ جو ہے وہ پھیلتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو فہم اور عقل دے